دورہ کراچی کے آغاز میں وفاقی وزیر داخلہ چودھری نثار نے نارتھ ناظم آباد میں نادرا کے مرکز کا افتتاح کیا اور پھر ڈیفنس میں دوسرے مرکز کی نقاب کشائی کی۔ میڈیا سے بات چیت میں بولے، مئی میں سائٹ کے علاقے میں تیسرا میگا سینٹر کھولا جائے گا۔ طے کر لیا ہے کہ نادرا میں ایسا نظام بنائیں، کام کرنے والے کو انعام، تنگ کرنے والے کی چھٹی کر دی جائے گی۔ جلد کراچی والے جہاں چاہیں گے وہاں سے شناختی کارڈ بنوائیں گے۔ یہ کوئی بات نہیں ہے کہ ایک خاص علاقے میں رہنے والا صرف اسی علاقے کے جو دفتر ہے وہاں جائے، اس میں کراچی کے عوام کو فسیلیٹیٹ کریں، اور یہ اتنا بڑا شہر ہے اور منی پاکستان ہے، اس کے لیے اپنے مخصوص قوانین، اعداد و شمار اور ضابطہ ہونا چاہیے۔ وفاقی وزیر داخلہ بولے، ملک بھر میں 3.5 لاکھ شناختی کارڈ بلاک کیے گئے تھے، جس میں سے 1,70,000 منسوخ کر دیے گئے ہیں، باقیوں کی جانچ پڑتال کی جا رہی ہے۔ تقریباً 1.5 لاکھ ہیں جنہیں ان بلاک کیا جا رہا ہے، اور وہ کراچی کے بھی ہیں، لاہور کے بھی ہیں، پشاور کے بھی ہیں، بلوچستان کے بھی ہیں، اور ان کا آئندہ 2-3 مہینے ان کی تحقیقات کی جائے گی۔ چودھری نثار کا کہنا تھا کہ پاکستان میں سب سے زیادہ سزا جزا کا نظام نادرا میں ہے۔ کیمرامین علی عمران کے ساتھ اقتدار انور، 92 نیوز، کراچی۔